تشریف لاتے ہیں شہنشاہ مسائل جناب مولانا مقبول حسین ڈھکو، اور ان کے بعد ذاکر آل ایباب جناب سید شوال حیدر بخاری، اور ان کے بعد قاری القصائد جناب قاضی وسیم عباس خطاب فرمائیں گے. کل امام برگاہ زینبیہ محلہ حسین آباد سوتری بٹ میں مجلس اعضاء ہوگی، جسے جناب جعفر چتوئی، جناب سید الیاس رضا اور دیگر زاہدین خطاب فرمائیں گے. اور کل مجلس اعضاء ہوگی سید مکان سید ناصر حسین شاہ، گلی نمبر 14 محلہ قدیر آباد، نس چوک کچہری، علامہ سید فضل عباس نقوی اور دیگر زاہدین خطاب فرمائیں گے. تشریف لاتے ہیں شہنشاہ مسائل جناب مولانا مقبول حسین ڈھکو، اور ان کے بعد جناب سید شوال حیدر بخاری. یا امیر المومنین علیہ السلام حضرتنی فی سبیل اللہ، دعائے ظہور برائے حجت خدا، اللہم صل علی محمد و آل محمد، اللہم قم لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ و علی آبائه الظاهرين المعصومين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وناصرا وقائدا ودليلا وعينا حتى تسكنه بلدك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك بحق دم المظلوم، اللهم افعل بنا ما انت اهله ولا تفعل بنا ما نحن اهله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين والجنة للمطيعين والنار للمعاندين، والصلاة والسلام على جميع الأئمة الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم والمؤمنين من يوم دعوتهم إلى يوم الدين. وبشرى لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أفضل الخيرات هو محبة علي بن أبي طالب عليه السلام. خالق الكائنات بحق محمد وآل محمد، حسن تمام مؤمنين ومؤمنات دا اس پاک مجلس چورایا قبول بانی مجلس میرے عزیز محترم عامر خان دی آج دی عظیم محنت، نوکری، اس کے خرچ خرجات، لنگر، نظر، نیاز آل محمد کے دربار قبول، اور اس کے مرحومین خالق مغفرت خالق برکت عطا، اور قیامت دے دن احکم الحاکمین او بے نیاز بادشاہ ہر مومن نو لوائے ہم دی چھان سی حسین حسین کر دے اور اٹھی ہے.
میرے مزے سامعین، پہلے تو میں لکھ حمدن اس بے نیاز خالق دے جس نے مینو مظلوم میں کربلا دی، ذاتی دی ایک تاریخ بنا دیتا۔ اتنا لمبا عرصہ کئی مدا خان نو نہیں ملیا جتنا بھین دیراما مینو عطا، یعنی تواڑیاں دعائیں انہاں دی کرم نوازی نال گزریا محرم میں چھٹواں محرم بنیا۔ چھٹ سال ہو گئے زہرا دے چند دی نوکری وچ، اے لفظ میرے قوم دیاں پچھیاں وی ہن یاد ہیں، اکثر آنا تقریباً ہر مجلس دے اور آدھا ہی راساں کہ اس پاک خاندان دا اے اصول اور معمول ہے کہ اگر آخر تک بندے چ بندیائی رہے چھیکڑ تائیں بندہ بندے دا پتر رہے تا او قبر دیاں کدا تائیں دین دے راندن کسیاں دے نے۔ سب تو بڑی نیکی کیڑی ہے؟ بس کہ مولا دے مقابلے سب تو بڑی برائی کیڑی؟ میرے شریفوں اور میرے سنی شیعہ بھائیوں، جواب او ہستی پہ دین دی ہے جن دی شان اس خالق ابھی نے پلے بٹھی بدی ہوئی آسو قسمی دوپٹے گئے کوئی فرق نہیں، چھوڑا جی حضور دعا منگنا آیا انشاءاللہ پاک رسول قبول کر لے۔ حضور نے جی بڑے خوش ہو بچائی لائی ہوں سن ڈرے کھلوتا پر میں نہ پتا لیا کوئی نہ بنائش تو لے کا ہی نہیں انشاءاللہ پھول تے ای اس نو کہیں نہ دتے ہوئے اج اس خاندان نو نہ پیا دی روڑی کا ہی میرے خیال میری قوم نے بچیاں نو پتا ہے کہ جیسے دون سوٹ لے کے نکلے نا جنت جبرائیل اور اس میں ہونا کتنا بھیان دے آواز قدرت ہے جبرائیل کہ جوڑے دھوٹ تلئی میں نہ تے کو جنہاں دا ناپا میں بھائش عرض کی تھی مالک کہ تو کرے جا جاندا نہ ہوے اے جمن دپی کے میں چار انگل لگے رہی ہے ڈبدی نہیں
آئینی ادری توڑ کے دیتا گے چاچا ہونے وے انہوں نے دسا سب کے کھڑے بھائی لوہے دیا زنجیرا نو اے چٹ پہ ارجے نہ کاغذ کا پینا فرمائیں تے کاری اعلان ہو گئے وا چاچا مالک داؤد نبی لوہے نو موم کریندا یا نہ کریندا کریندا او میرے پیو دا نام لیندا نماز جی سنو نگیاں
بنا پیدا نہیں جنت مل سکتا پتا نہیں آ سکتا
ਹਾਲੇ ਇਤਵਾਰ ਨੂੰ ਤੇ ਮੌਤਰੇ ਘਰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਵਾਰ ਬਾਬਾ ਹਾਂ ਕੇ ਦੂਏ ਪਾਸੇ ਮੌਕਾ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਨਾਮ ਉਸ ਨੇ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਮੰਨੀ ਆ ਮੋ ਬਾਬਾ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ چین فرمیندی ہے فصل من ہم نبکی را شوہدہ انہا ظالمہ تو پوچھ سے تھوڑا جا مقدولہ مدولی
چنے بھلے علاقے دے بندے اس مہمان نواز اس لوگاں نوں کھانے کھویندے اس تہاڈے لالچ مجبور کیتا تہاڈے فوجی بننا کہ ہن تہاں نے بے غیرت ہو گئے ہاں چوتھا دیڑا تہاڈے اوٹ پیندے پئے تہاڈے گھوڑے پیندے پئے تہاڈے جانور پیندے پئے رسول دیاں دیاں دے نوں سیمان متدی او بے غیرت تھا نے تو فوجی میں رو دے تو دنیا ماتم نہیں کہ جتنی وجہ ہراؤ نے کیا بن کر بے غیرت اس سے بھج گیا جلدی آیا ہے گھوڑا بھجا بیویاں دے پیچھے آنے کیا دا چوپ او غیرت مند ہو گئی چوپ کر آئی تو چوپ کر کے اٹھی کھڑی ہوں سارا کرے نہ جدا بیٹھی ہیں نہ کپڑے دے رنگ سوائے کا آجی کا اوکھی